अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ इमरान खान आपके इल्म में है कि रोज़ाना तकरीबन अपने चाहने वालों से मुखातब होते हैं और वो क्या कहते हैं। आजकल जो सबसे बड़ा इशू बना हुआ है, अगर मेरे से पूछे तो ना इमरान खान का मुकाबला ये पीडीएम के जो टोला है चोरों का इससे है, बल्कि उसके साथ साथ जो मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है या जो जा चुका है, वो भी इमरान खान के लिए एक बड़ा चैलेंज बने हुए हैं। इमरान खान ने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के मतलब क्या कहा, सुनते हैं और इस पे बात करेंगे। जी जी। सबसे पहले तो ख्वातीन के ऊपर कभी ऐसा जुल्म नहीं, कभी चादर और चार दीवारी को इस तरह बेशर्मी से, यानी कभी उसको इन्होंने चादर और चार दीवारी का जो एहतराम होता है उसको तबाह नहीं किया गया। औरतों के ऊपर ही मैं कभी अपनी जिंदगी में मैंने नहीं देखा कि हमारे मुल्क में औरतों से ये बर्ताव किया जो किया जा रहा है आज, सिर्फ इसलिए कि वो ये नहीं तहरीक इंसाफ की कोई मेंबर्स हो या कोई ऑफिस बेरर हो जो ट्वीट भी करती हैं, जो हिमायती भी हैं, जो वोटर भी हैं, उनका भी पता चलता है, उनको पकड़ लेते हैं। तो एक असलम इकबाल ने एक लेटर लिखा है, ये जो सीसीपीओ है और ये आईजी है और ये जो चीफ मिनिस्टर है इस वक्त पंजाब का, ये पढ़ने वाला है। मैंने इसको आज ट्वीट भी किया है। उसने बताया कि उसके सारे घर के ऊपर कैसा जुल्म हो रहा है। उसकी 80 साला वालदा की भी परवाह नहीं की गई। वो ऑक्सीजन के ऊपर है, उधर घुस गए, उससे बदतमीजी की, क्योंकि असलम इकबाल छुपे हुए हैं। उनके भाइयों से क्या किया, कारोबार से क्या किया, कारोबार बंद कर दिए, भाइयों के घरों में चले गए। भाइयों, एक भाई का जो बाहर से कोई उसका बेटा आया हुआ था, उसको जाके इलेक्ट्रिक शॉक लगाया, उसका बाजू नहीं काम कर रहा, वो दुबई में इलाज करवा रहा है। यानी सारे खानदान को, उनकी बिजनेस को जिस तरह इन्होंने सिर्फ इसलिए कि मियां असलम किसी तरह निकल के और कह दे कि मैं 9 मई के खिलाफ हूं और मैं फौज के साथ हूं, मैं पीटीआई छोड़ा हूं, इसके लिए ये सारा कुछ किया जा रहा है। हमाद अजहर के मियां अजहर एक पाकिस्तान की सियासत, पंजाब की सियासत में एक वो इज्जतदार नाम है जिसकी सब। अच्छा, ये बात मैं आपको बता देता हूँ, ये काफ़ी लंबे लेक्चर होते हैं और बड़े सुनने वाले होते हैं, मगर हमारे प्रोग्राम क्योंकि इतने लंबे नहीं होते, कुछ हमने भी आपको बताना होता है कि जो इमरान खान साहब अभी बता रहे हैं, ऐसे ही ये बिल्कुल जब भी ये पुलिस वाले या रेंजर्स वाले या और भी नामालूम अफराद कहीं पे जाते हैं, इनको ये दिलचस्पी नहीं होती कि इसकी माँ 80 साल की है, इसका बाप 50 साल का है, 60 साल का है, क्या है, भाई क्या है, बीमार है, मजदूर है, फालिज का मरीज। ये हैं दरिंदे, ये वो दरिंदे हैं जो जाके नोचते हैं और ख़वातीन को भी नोचते हैं। फिर एक दूसरे से मुकाबले में होता ये है कि जब घर वाले सारे मौजूद हों, फिर ये जो दरिंदे जाते हैं और ख़वातीन को मर्दों के सामने बेइज्जत करते हैं। यदि या आपकी ये जो ताकतवर आके रोज़ाना बताते हैं कि अगर हम ना होते तो आप ना सोते, इनके होते हुए भी आप नहीं सो रहे, मैं आपको बता देता हूँ। जिस तरह ये आके दावे करते हैं ना कि हमारे बगैर पाकिस्तान नहीं चलना था, तो इनके साथ भी नहीं चल रहा पाकिस्तान। आप ये देखिए कि पूरी दुनिया में, यहाँ यूरोप में जो लोग रहते हैं, जो नवाज शरीफ के हक में बड़े दावे करते हैं, उनसे भी पूछे कि यूरोप में अगर जुर्म कोई करे तो आके ये नहीं होता कि उनके घर की चीज़ें तोड़नी शुरू कर दो, और इन्होंने जुर्म भी कोई नहीं किया हुआ। मैं ज़रा ये उनका बता रहा हूँ जिन्होंने जुर्म करते हैं, और फिर जिसने जुर्म किया होता उसे गिरफ्तार किया जाता है। ये नहीं होता बीवी को भी पकड़ लो, बच्चों को भी पकड़ लो, माँ को भी पकड़ लो, भाई को भी पकड़ लो, मारना शुरू कर दो, चीज़ें तोड़नी शुरू कर दो। ये बदतमीज़ी जो आपको सिर्फ पाकिस्तान में मिलेगी या इस्लामी ममालिक में मिलेगी, बड़ी माजरत के साथ। जिन ममालिक ने तरक्की की है, उन्होंने सबसे पहले इंसानियत की कदर करनी सीखी है कि इंसानियत क्या है, और फिर हर तरफ आप देखें यूरोप में जो लोग रहते,
اگر کوئی پولیس والا مل بھی جائے، اگر آپ نے کچھ جرم کیا بھی ہے، فرض کرے وہ آپ کے پاس آئے بھی ہیں، تو آ کے بڑے احترام کے ساتھ وہ کہیں گے کہ آپ کو ہم پکڑنے آئے ہیں، عدالت میں پیش کریں گے۔ ہمارے دیواریں پھلائیں رہے ہیں، رات کو پلانگ رہے ہیں، کوئی قاعدہ نہیں، کوئی قانون نہیں، اوپر سے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب فرما رہے ہمارے یہاں پہ انسانی حقوق کا کوئی مسئلہ نہیں، بڑے ہم پرامن ہیں، لوگ ہم سے بڑے خوش ہیں۔ باجی واہ، یہ ہے جھوٹ بولنے والوں کی دنیا، یا آپ اسے جھوٹ والی مشین بھی کہہ سکتے ہیں، آپ پہ ہے کہ آپ پہ کون سا نام دیتے ہیں۔ ان لوگوں کو جب ایک حلف لیا جاتا ہے پاکستان کا، اس کے بعد ایک حلف لیا جاتا ہے کہ آپ نے سچ نہیں بولنا، آپ نے مکمل جھوٹ بولنا ہے۔ اگر کوئی کہے کہ آج دن ہے تو آپ نے کہنا نہیں رات ہے۔ یہ آپ کسی ادارے میں چلے جائیں، آپ کو سچ میرا نہیں خیال سننے کو کہیں سے بھی ملے گا۔ پھر ان کو ایک اور تعلیم دی جاتی ہے جو کہ آپ نے قانون کے مطابق نہیں چلنا، آپ پر کوئی قانون لاگو نہیں ہوگا۔ آپ قتل کر دے، آپ بندہ مار دے، پھڑکا دے، جو مرضی کر دے، آپ پر کوئی ایسا قانون نہیں جو آپ کو گرفتار کر سکے۔ عمران خان پہ حملہ کر دے، کسی پہ بھی کر دے، کوئی پرابلم نہیں۔ اس لیے پھر جب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ آپ کو کسی نے پوچھنا ہی نہیں، تو پھر آپ تو بادشاہ ہوتے ہیں۔ ان کی بیگمات جو ہوتی ہے، ان کو کوئی پولیس والا چھوٹا موٹا روک لے، سمجھو اس بیچارے کی کب وقتی آ گئی۔ آئے دن اس طرح کی ویڈیو ہوتی ہے، میں کرنل کی بیوی، میں جنرل کی بیوی، میں بریگیڈیئر کی بیوی، تم کون ہوتے، تمہاری اوقات کیا ہے؟ وہ اوقات بتا رہی ہوتی ہے بیگم صاحبہ۔ یہاں سے آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کہاں پہ پہنچ گیا۔ آج ایک مزے کی بات بتاؤں، میں سوشل میڈیا پہ دیکھ رہا تھا، 195 نمبر پہ آپ کا پاسورڈ پہنچا ہے پاکستانی، وہ بتا رہے 195 نمبر پہ پاکستانی پاسپورٹ ہے اس وقت۔ حساب لگائیں، یہ عزت تھی، ہم نہ ہوتے تو آپ سوتے نہ، ہم نہ ہوتے تو آپ یہ نہ کرتے، لیکن آپ ہیں تو ہم روتے ہیں، یہ نہیں کبھی کسی نے پوچھا۔ تو جناب یہ جو کچھ بھی وہاں پہ پاکستان میں سیاسی، اب مجھے بتائیے، ہر بندے کا حق ہے سیاست میں حصہ بھی لے سکتا ہے، اپنی چوائس بھی بتا سکتا ہے کہ میرا کس سیاسی پارٹی سے تعلق ہے، اور پھر ووٹ بھی ڈال سکتا ہے۔ ہمارے یہاں کہا جا رہا ہے کہ آپ نے کچھ عمران خان کے حق میں نام لے لو، پکڑ لو اس کو، اب یہاں سے بتا دو عمران خان کا نام آپ ٹی وی پہ لے لیں، اور وہ پھر ٹی وی بھی نہیں اب چلتے۔ میں نے کل یہ اس میں پروگرام کیا تھا، لوگ کہتے ہیں ہم ٹی وی دیکھتے ہی نہیں، آپ دیکھ لیں یہ جو جتنے بھی پاکستان کے ٹی وی چل رہے ہیں کوئی دیکھتا ہی نہیں، لوگ سمجھ چکے یہ مکمل جھوٹ بولتے ہیں، ان کو سچ بولنے کی توفیق ہی نہیں مل سکتی۔ اگر کوئی دیکھتے ہوں گے تو میرا خیال ہے کوئی چند ایک لوگ دیکھتے ہوں گے۔ پچھلے دنوں یہ بھی تھا کہ مریم کی تقریر تھی تو 2 لوگ دیکھ رہے تھے، جب چیک کیا گیا کوئی 5 لوگ دیکھ رہے تھے، کہاں 22 کروڑ لوگ۔ اور جب عمران خان سوشل میڈیا پہ بھی آ جاتا ہے لوگ دیکھنا شروع کر دیتے۔ اب جو ہمارے محترم چیف آف آرمی سٹاف صاحب ہے، یہ جو کچھ بھی ہوتا ہے لوگوں کو اٹھاتے ہیں، مارتے، نام ان کا ہی آتا ہے۔ آپ کچھ آپ کے کا نام تو لے رہے ہیں مگر پتہ سب کو کہ وہاں سے آرڈر آئے ہوئے ہیں، اور وہ اپنی بادشاہ بچانے کے چکر میں لوگوں کا جو حال کر رہے ہیں۔ کسی کی دکانیں بند کروا دی، پتہ نہیں کل میں دیکھ رہا تھا کوئی 80-85 دکانیں تھیں لوگوں کی، پی ٹی آئی کے وہ تھے، کوئی اس طرح کا تھا، مجھے یاد نہیں، ان کی دکانیں بند کرا دی، کاروبار بند کرا دیے۔ اب کوئی دبئی میں علاج کرا رہا ہے، کسی کو کرنٹ لگا رہے ہیں، کسی کو کچھ لگا رہے ہیں، مگر ہمارے ہاں انسانی حقوق کا کوئی پرابلم نہیں ہے۔ یہ ہم بتاتے ہیں۔ آئی ایم ایف وہ بھی میرا حال، اس کو بھی شرم آنی چاہیے، پہلے وہ دیکھے کہ ان کے ملک میں یہ حالات ہیں انسانوں والے رہنے والے، انسان یہاں بستے ہیں، انسانوں کی یہ بستی ہے، انسانوں کی یہ دنیا ہے، اور وہ بھی قرضے پہ قرضہ دے رہا ہے، اس کو بھی پتا کہ اس قرضہ ان کے پاس جانا ہے، مگر آہستہ آہستہ یہ ملک اپنے ہاتھ میں کرنا چاہتے ہیں، وہ کر لیں گے جس طرح وہ لگے ہوئے ہیں۔ جس طرح یہ مبارکباد دے رہے ہیں کہ قرضہ مل گیا، آج بھی میں آفس میں آؤں
تو مذاق ہم کر رہے تھے، میں کہ دیکھو کتنے بدبخت لوگ ہیں، قرضہ لے کے بھی ایک دوسرے کو مبارکباد دے، یہ حالت ہے ان کی۔ آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ آپ کی کیا تقدیر بدلے گی، اس قرضے سے اپنے سسٹم کو بدلیں گے، اپنے حالات چینج کریں گے۔ آج پھر ایک وہ ویڈیو سوشل میڈیا پہ چل رہی ہے، وہ مریم کی جو چھوٹی بیٹی ہے وہ فل موج مستی میں ڈانس منگڑے ڈال رہی، پیسہ آیا ہوا ہے حرام کا، عیاشی لگی ہوئی ہے، خود بھی ڈانس کرو، ساتھ سہیلیوں کو بھی کراؤ، ساتھ دوسرے تیسرے سب کو کرواؤ، کیا کسی نے پوچھنا؟ اور یہ آ جاتے ہیں مکے اور مدینے۔ ہمارا اللہ معاف کرے، اگر یہی جا کے دعائیں قبول ہونی کے بعد میں ڈانس پارٹیوں میں کبھی خواجہ آصف کی بیٹی نظر آنی ہے، کبھی رانا ثناء اللہ کی آنی ہے، کبھی یہ مریم کی آنی ہے، تو پھر اللہ ہی رحم کرے آپ پہ بھی اور اس ملک پہ بھی۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر